انفارچونیٹلی ہمیں یہ کہنا پڑتا ہے جو رپورٹ کمیٹی اس میں جو کمیٹی میں بٹھائی گئی ہے انہوں نے ابھی تک رپورٹ گون کیا ہے انہوں نے اس کو باہر نہیں نکالا ہم چاہتے ہیں کہ اس رپورٹ کو پبلک ڈومین میں لائیے مہربانی کیجیے ایل جی صاحب ہم نے ڈگریاں حاصل کیا ہے مہربانی کیجیے ہمیں ود ان ڈیز انصاف دیجیے اگر غلام نبی آزاد صاحب اتنا بڑا نیتا ہے ہندوستان کے پرائم منسٹر نے کہا کہ سب سے بڑا نیتا جو جموں کشمیر سب سے اول نمبر پر آتا ہے غلام نبی آزاد صاحب اگر اس نے بھی ٹویٹ کیا اگر اس نے اپنے سٹیٹمنٹ میں کہا کہ فائر سروس والوں کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے مابو مجھے صاحبہ نے بھی ٹویٹ کیا کہ ان کے ساتھ انصاف کیا جائے تو ہم کہاں جائیں گے ہم اسی دیش کے رہنے والے ہیں جب اس سٹیٹ کو یو ٹی میں راتوں رات بدل دیا جب 370 آرٹیکل 35A آرٹیکل کو راتوں رات بدل دیا کیا اس اسکیم کو راتوں رات بدل نہیں ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے اور آج میرا نام ہے نثار احمد نہرو آپ دیکھیے میں نے ایم کام کیا ہے یہ کس کام کا ایم کام میں اس کو اپنے ہاتھوں سے چلاؤں گا آج یہاں پہ آپ دیکھیے دیکھیے سر ہم نے آج اپنے مارکیٹ چلا دیا ڈگریاں چلا دی کیوں ہم نے یہاں ڈگریاں چلا دی میں تمام پیرنٹس سے اپیل کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کو مت پڑھائیے کوئی کام کرو کوئی ہم نے ہم اپنی ڈگری کو چلا دیں گے کیونکہ یہ ڈگری کسی کام کا ہے نہیں ایل جی صاحب جو ہے وہ ہماری آواز سننے کے لیے تیار ہے کل یہاں پہ ڈیفینس منسٹر آنے والا راجناتھ سنگھ ہوم منسٹر امت شاہ صاحب ہمارے کشمیر میں آتے ہیں اگر وہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو انصاف دیں گے اگر بھاجپا نے یہاں پہ 317 آرٹیکل ایبروگیٹ کیا انہوں نے کہا ہم آپ کو وعدہ دیں ہم آپ کو نوکریاں دیں گے کوئی نہیں ہوگا لیکن ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے انصاف ہونا چاہیے ہم تو تباہ اور برباد کر چکے ہم بھاجپا نے ہمیں لیکن جتنے بھی ریجنل پارٹیاں ہیں ان کو ہم الیکشن کے مہینے میں نام یاد دلا دیں گے کیونکہ جموں کشمیر یوتھ کو سرکار گرانا بھی آتا ہے سرکار بنانا بھی آتا ہے وی وانٹ جسٹس اونلی دیٹ سی بی آئی انکوائری اینڈ انکوائری جسٹس پیش کرو پیش کرو پیش کرو پیش کرو پیش کرو پیش کرو جسٹس جسٹس میں یہ کہنا چاہتا ہوں پولیس ہمیں آگے کیوں کر رہے ہیں ایل جی صاحب آپ سامنے خود آئیے ہم سے بات چیت کیجیے جس طرح آپ نے مجھے سری نگر میں بھی بلایا جموں میں بھی بلایا اسی طرح مجھے بلائیے ہم تو حق مانگ رہے ہم نے کوئی زنا نہیں کیا ہم نے کوئی چوری نہیں کی ہم نے کوئی ڈھاکہ نہیں ڈالا ہم تو آگے جانا تھوڑا بہت آگے جانا Wait, boy! Justice! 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 Justice